میرے پیر و مرشد سرکار تاج و شریعہ فرماتے ہیں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، اختر قادری خلد میں چل دیا، خلد باہیں ہر قادری کے لیے۔ ایک شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں ذرا محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ۔ تیرے دامن کرم میں جس نیند آ گئی ہے، میں مروں تو میرے مولا یہ ملائکہ سے کہہ دے، میں مروں تو میرے مولا یہ ملائکہ سے کہہ دے، میں مروں جگانا، کوئی اسے امت جگانا، کوئی اسے امت جگانا، ابھی آنکھ لگ گئی ہے، کوئی اسے امت جگانا، ابھی آنکھ لگ گئی۔ ذمہ دار لوگوں کے بیچ ذمہ دار کلام کا مطلع حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں ذرا محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ، اونچی آواز کے ساتھ بولیں یا رسول اللہ۔ مطلع حاضر کرتا ہوں، سماعت کریں۔ ایسے کھڑے ہیں روزے سرور کے سامنے، حاضر کرتا ہوں سماعت کریں۔ کیوں ہرملان دور سے، کیوں ہرملان دور سے چھپ گئے کیا تبار، کیوں ہرملان دور سے کیوں
حکمت نہ تھی کہ آتا وہ اصغر کے سامنے ایسے کھڑے ہیں روزے سر پر کے سامنے آخری شعر دعا کے ساتھ سماعت کر لیں باطل کا پاؤں ایک بھی لمحہ نہ چپ سکا باطل کا پاؤں ایک بھی لمحہ نہ چپ سکا باطل کا پاؤں ایک بھی لمحہ نہ چپ سکا احمد رضا کے لاٹلے احمد رضا کے لاٹلے اختر کے سامنے احمد رضا کے لاٹلے اختر کے سامنے